خانیوال ڈی پی او خانیوال اسد سرفراز خان نے کہا کہ پنجاب پولیس کے سربراہ کیپٹن عارف نواز خان، انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کے ویژن کی روشنی میں خواتین کو درپیش مسائل اور مشکلات کے ازالہ کے لیے خدمت مرکز خانیوال میں جینڈر سیل قائم کر دیا گیا ہے تاکہ خواتین استفادہ کر سکے۔ یہ بات انہوں نے خدمت مرکز خانیوال میں قائم داد رسی خواتین سینٹر کا اچانک معائنہ کرنے کے دوران کہی۔ انہوں نے کہا کہ ساس بہو، میاں بیوی اور نند دیور بھاوج کے مابین جھگڑے اور تشدد کے واقعات کی روک تھام کے لیے جینڈر سیل کلیدی کردار ادا کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ اب خواتین اپنے ساتھ ہونے سسرالی فیملی کی جانب سے ہونے والی زیادتی بارے داد رسی کے لیے تھانوں کا رخ کرنے کے بجائے خدمت مرکز خانیوال میں جینڈر سیل سے رابطہ کیا کریں۔ اگر وہاں پر داد رسی نہ ہو تو جینڈر سیل کے باہر میرا موبائل نمبر اور رابطہ نمبر آویزہ کر دیا گیا ہے، ایک میسج پر تحقیق کے بعد کارروائی ہوگی۔ جینڈر سیل کے انچارج سب انسپیکٹر زینب ملک تعینات کی گئی ہیں۔ اس موقع پر زینب ملک نے ڈی پی او کو بیرفنگ دی۔